السلام علیکم، ایک اور دبئی کی تازہ ترین اپڈیٹ آپ دوستوں کی خدمت میں لے کے آیا ہوں۔ جن کے ویزے ویلٹ ہیں دبئی کے اور جو بھی دبئی میں واپس جانا چاہتا ہے اور ان لوگوں کے ویزے ہیں، ٹورنس ویزا ہے، وزٹ ویزا ہے، ریزیڈنٹ پرمٹ ویزا ہے یا کوئی اور ویزا ہے، ان سب ویزوں کو 2 ہفتوں کے لیے معطل کیا گیا ہے، یعنی آپ 2 ہفتوں کے لیے اس ویزے کو استعمال نہیں کر سکتے۔ 2 ہفتوں کے بعد آپ کے ویزے آٹومیٹک پھر ویلٹ کر دیے جائیں گے، اور جن کے ویزوں کی ڈیٹ ختم نہیں ہوئی یا انہوں نے نیا ویزا لگایا ہے، ان کے ویزے جن کے ویزے ویلٹ ہیں، ان سب کے ویزوں کو 2 ہفتوں کے لیے معطل کر دیا گیا ہے۔ تو یہ امارات کی نئی اپڈیٹ تھی۔ اگر کوئی ایسی پلین وغیرہ آنا جانا شروع ہو جائے تو آپ ٹکٹ 2 ہفتوں کے اندر نہ بک کروائیں، نہیں تو آپ کو ٹکٹ آگے کرانی پڑے گی اور آپ کو مزید پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ تو تازہ ترین اپڈیٹ تھی جو میں نے آپ دوستوں کو بتا دی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک لازمی کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔